रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? امید کرتی हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन आ गई हूँ मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, आज का व्लॉग शुरू करते हैं। सुबह बा खैर। तो आज का व्लॉग है जी सर्दियों की तैयारी, साथ साथ जो है ना मशीन भी लगाई जा रही है। तो मैं भी अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि आज जो है सर्दियों की तैयारी जो है ना वो हो गई है मुकम्मल। आज इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी कि आज की रूटीन सारा दिन में मैंने जो है ना खाली जो है सर्दियों की तैयारी की है। बस क्या क्या तैयारी की है वो अभी आपको दिखाते हैं। सबसे पहले इसके अंदर मैंने पानी वगैरह डाल के मशीन लगा दी है। मैंने कहा साथ साथ ये भी चलता रहेगा और साथ साथ जो दूसरा काम है वो भी आपको दिखाते हैं। सुबह सुबह नीचे का काम जो है ख़त्म करके ऊपर छत पे आ गए थे। तो कुछ जो है बच्चे नीचे जो घर हैं वो लगे हुए हैं, तो उस बाकी का काम मैं आ गई थी छत पे। आज कुछ ये देखें घर जो है ना छत का काम जो है ना काफ़ी बिखरा पड़ा हुआ है। आज निकालने थे जी कुछ बिस्तर वगैरह, उनको धूप में डालते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको भी दिखाते हैं कि ये देखें आज का शादी के बाद जो है ना मज़ा तो फिर आता है ना। शादी से जब बंदा फारग हो जाता है तो पता तो तब चलता है कि क्या क्या काम है। अभी जो कपड़े पहन पहन के रखे हुए थे वो रखे हैं, ये अभी टैंची भी नीचे रखा हुआ है। इसके बाद साथ साथ सर्दियों की तैयारी जो है वो शुरू हो गई है। अभी इसमें से निकालते हैं कपड़े, सॉरी बिस्तरे बिस्तरे निकाल के इनको धूप में डालते हैं। तो इसके बाद जो है इधर कपड़े जो हैं गर्मियों वाले सारे रख देंगे। तो काफ़ी सर्दी जो है हो गई है, मौसम काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गया है। तो मुझे आपके साथ बात करते करते मुझे ज़हन में आया कि मेरी तो एक जर्सी नहीं मिल रही, पता नहीं वो किधर गई है। तो वो मैंने ढूंढा है उसको, इतना ढूंढा और साथ में तबला बजा रही हूँ। शादी गुजर गई है तो तबला मुझे अब याद आया क्योंकि आज मुझे ना सुबह की टेंशन थी कि आज मैंने ना छत पे काम शुरू किया हुआ है ना वो मैंने सारा ख़त्म करके फिर मैंने नीचे आना है। अच्छा जी, अब ये मैंने सबसे पहले रज़ाई निकाली है, डबल रज़ाई है। इसको डालते हैं धूप में। धूप इतनी है तो नहीं, लेकिन चलें अल्लाह खैर करे, 1 से 2 दिन डालेंगे। तो ये जो है ना वैसे मैंने इसको वॉश करके रखा हुआ है। ये वो है ना प्लिस्टर वाली, तो इसको ऐसे ही बस ना वॉश कर देते हैं। रात को मैंने भिगो देती हूँ तो सुबह तक जो है ना इसको मैं वॉश कर देती हूँ ऐसे 1 मिनट में। उसके बाद छोटे ज़मान का जो बिस्तर है वो निकालना है, क्योंकि वो भी कह रहा था कि मामा मुझे काफ़ी सर्दी लगती है। तो ये जी हमने रखा हुआ है डैडी का बिस्तरा इसका नाम है डैडी का बिस्तर। तो ये भी मैंने निकाल लिया। तो अब जो है ना ज़मान को जो है ना साथ में काफ़ी ज़्यादा हवा भी चल रही है और हवा की वजह से जो बिस्तर है ना वो नीचे गिर रहे थे। तो फिर मैंने सोचा कि इसको ना दूसरी साइड पे डाल देते हैं, क्योंकि ये बार बार गिरने से बेहतर है एक ही दफ़ा इसको जो है ना मैं सेट काट देती हूँ। अच्छा जी, उसके बाद मैं आ गई थी कमरे में। ये कुछ ज़मान के कपड़े थे, ये भी मैंने निकालने थे लोगों को देने के लिए। मैंने कहा इतने कपड़े हैं घर में तो चले क्यों ना किसी के काम आ जाएंगे। तो वैसे भी मैं 1-2 दिन में जाने वाली हूँ राशन देने के लिए। तो मैंने सोचा कि चलें ये जो कपड़े हैं ना ये निकाल निकाल के ना एक साइड पे रखी जाते हैं। बच्चों को मैंने साथ लगा के इनसे मैंने जो है ना मशवरा कर लिया था। मैंने कहा जो जो कपड़े आपने नहीं पहनने, रेशमी कुछ कपड़े निकाले हैं, कुछ सर्दियों वाले निकाले हैं, कुछ गर्मियों वाले निकाले हैं। इसी तरह बस जो है ना कुछ कुछ कपड़े थे वो मैंने निकाले हैं। निकाल के मैंने एक घर के लिए रखे हुए हैं तो उनको देने जाना है। एक और 2 बंदों के जो है, एक मेरी आई थी पहले वाली जो मेरे घर एक आती थी बाजी, उसको कुछ कपड़े दिए हैं। वो तो मैंने वीडियो कोई नहीं बनाई क्योंकि ज़रूरी नहीं था। उसको मैंने 2 माशाल्लाह शापर भर के दिए हैं। और कुछ मेरी भाभी ने उधर से घर से कपड़े भेजे थे, वो भी मैंने उसको दिए हैं। साथ में उसने अपनी बच्चियों की जूते थे जो है काफ़ी अच्छे वाले थे, मतलब है कि शादियों वाले। तो फैंसी फैंसी कपड़े, फैंसी जूते इस तरह उसने निकाल के तो वो उसने भेजे थे, वो भी मैंने दिए हैं। अफ़ान की मामा का आज पेपर था, वो गई हुई थी पेपर देने के लिए। तो ये जो है ना ये मुझे कोई काम नहीं था करने दे रहा। तो इसके नानू जो हैं वो भी मुझे डांट रहे थे, कह रहे थे कि आपने ना बस काम कोई नहीं ख़त्म करना, इसको पकड़ के ना बैठ जाओ कहीं। मैंने कहा नहीं जी अभी मैं तो कर ही लेती हूँ। ये जी बड़ी बेटी का उपटन का सूट था, ड्रेस था, वो भी मैंने आज साइड पे रख दिया है। तो मैंने कहा काफ़ी हो गया जी। इसका भी एक जो है फंक्शन किया है, वो भी इंशाल्लाह आपके साथ बहुत जल्द शेयर करने वाली हूँ, आपने देखना है।
اور لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے۔ اس کے بعد جی کافی دن ہو گئے تھے، گدے کی جو سائڈ ہے وہ نہیں تھی چینج کی، تو یہ تو چلتا ہے نا سردیوں میں، پھر سردی ہو جائے گی پھر تو دل ہی نہیں کرے گا کوئی بھی کام کرنے کو۔ تو میں نے سوچا کہ چلیں کیوں نہ آج جو ہے نا سارا کام سٹارٹ کیا ہوا ہے اس کو بھی کر لیتے ہیں۔ اوپر سے یہ جو ہے ہمارا بیڈ صاحب ہے نا یہ کافی پرانا ہو گیا، اس کی ایک جو ہے نا یہ اس کے اندر جو لگی ہوئی ہے اس کا سٹینڈ بنا ہوا ہے، اس کے اندر سے مجھے لگتا ہے کچھ جو ہے نا ٹوٹ گیا تھا، تو کافی دنوں سے نا مجھے لگ رہا تھا کہ اس کی نا آوازیں ایسے آ رہی تھی، کوئی بھی اوپر بیٹھتا تھا یا کہ کوئی بھی چیز رکھے ہوتے ہیں، تو میں نے اس کی سائڈ جو ہے نا وہ چینج کر دی ہے، اس کو جو ہے دوسری سائڈ پہ کاٹ دیا ہے، تو کافی بہتر ہو گیا۔ اس کے بعد گدے کی جو ہے وہ میں نے سائڈ چینج کر دی ہے، اس کے اوپر اب جو ہے نا کافی دن گزر جائیں گے۔ اچھا جی، ویڈیو آپ کو آج کی اچھی لگے تو آپ نے ضرور لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے، تو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر کیا کریں۔ اچھا جی، عفان کو پتہ چل جائے نا انہیں پکڑ لیا موبائل تو یہ بڑا شور ڈالتا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد جو ہے نا یہ والی چادر مجھے نزدیک ملی ہے تو میں نے سوچا کہ جلدی جلدی بس یہی ڈال دیتے ہیں، تو گرمیوں والی، لیکن اللہ خیر کرے، چلے کوئی بات نہیں، کچھ دن جو ہے نا اچھے گزر جائیں گے۔ تو یہ چھت پہ جو رش بنا ہوا ہے نا یہ آج میں نے سارا ختم کرنا ہے، تو اس کے بعد میں نے جو ہے نا نیچے جانا ہے اور کوئی کام میں نے پھر کرنا ہے۔ تو ماشاءاللہ جی ناشتہ وغیرہ اور کھانا وغیرہ جو ہے نا میرا آج اوپر ہی آیا تھا، اوپر ہی میں نے کیا ہے، وہ انشاءاللہ اس کے آگے والے ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، کیونکہ یہ ویڈیو بہت لمبی ہو گئی تھی، میں نے سوچا کہ اس کے 2 پارٹ بنا لیتے ہیں، تو اس لیے جو ہے نا ویڈیو کافی لمبی ہو جاتی ہے پھر آپ دیکھتے نہیں ہیں، تو میں نے جو ہے سوچا کہ چلیں اس کے 2 پارٹ بنا دیتی ہوں۔ آج تو بالکل جو ہے نا نہ تو دوپٹے کی ہوش ہے، نہ ہی کوئی کھانے پینے کی ہوش ہے، بس ایسے کام ہی کام، کام ہی کام۔ شادی تو بڑے انجوائے کر لی ہے نا، تو جلدی جلدی شادی کے بعد پتہ چلا کہ کتنے کام ہیں۔ سب کپڑے جو ہیں وہ میں نے رکھے ہیں اپنی اپنی جگہ پہ، ان کو سب کو سیٹ کر کے رکھ دیا ہے بڑے والے ٹینچی کے اندر، اور اس کے بعد جو ہے کمرے اوپر والے کمرے کو سیٹ کر دیا ہے، ساتھ ساتھ مشین لگائی ہوئی ہے۔ بچے جو ہیں وہ ابھی ایک جو ہے بیٹی پیپر دینے گئی ہوئی ہے اور دوسری بیٹی جو ہے وہ کالج گئی ہوئی ہے۔ اس طرح بچے بھی اپنے اپنے کام میں مصروف ہیں۔ یہ کچھ کپڑے تھے جو کہ میں اس کے اندر سے رکھنے تھے گرمیوں والے، وہ ایسے کبھی ادھر رکھتی تھی کبھی ادھر رکھتی تھی، تو میں نے سوچا کہ چلیں کیوں نہ جو ہے نا اس کو اب سیٹ کر کے رکھ ہی دیتی ہوں۔ بہو کو ساتھ لگایا تھا، وہ لگی ہوئی ہے میرے ساتھ، وہ مجھے کپڑے پکڑا رہی ہے اور میں اوپر رکھی جا رہی ہوں۔ تو باقی کے جو کام ہے وہ انشاءاللہ امید ہے کہ آج انشاءاللہ یہ نا سارا کام ختم ہو ہی جائے گا، تو انشاءاللہ۔ تو یہ والا کبڈ بنانے کے لیے مجھے بڑے فائدے ہوئے ہیں، کیونکہ اس میں اتنی چیزیں ماشاءاللہ ایڈجسٹ ہو جاتی ہیں، بستر سارے، کمبل وغیرہ، اور گرمیوں والے کپڑے، سردیوں والے کپڑے۔ ویڈیو آج کی اچھی لگے تو آپ نے ضرور لائک شیئر سبسکرائب کر دینا ہے۔ ادھر میں نے رکھ دیے ہیں سارے ریشمی کپڑے، اور ادھر میں نے رکھ دیے جو مطلب ایک میاں صاحب کے، اور کچھ اس میں جو کپڑے وہ ہیں جو کہ کبھی کبھی ضرورت والے ہیں، کیونکہ باہر نکلیں گے تو پھر انشاءاللہ یہ والے ضرورت آئیں گے۔ تو ادھر ریشمی کپڑے پڑے ہوئے تھے، نو عفان، تو وہ میں نے رکھ دی۔ اچھا جی، یہ ڈریس نا آج میں نے آپ کو دکھایا ہے کہ یہ میری بچپن کی یاد ہے، یہ میری ایک بہت ہی پیاری میری دوست تھی، تو اس نے مجھے بنا کے دیا تھا خود اپنے ہاتھوں سے، میں نے اس کو بنا کے دیا تھا۔ اس ٹائم بڑا یہ گوٹی کا کام چلتا تھا، تو اس نے مجھے بنا کے دیا تھا، میں نے اس کو دیا تھا، تو وہ بھی مجھے کہہ رہی تھی کہ میں نے بھی ابھی تک جو ہے نا بڑا جو ہے نا اس کو رکھا ہوا ہے، تو میں نے بھی اس کو رکھا ہوا ہے جب میں بالکل چھوٹی ہوتی تھی۔ اب تو ماشاءاللہ میں کافی بڑی ہو گئی ہوں۔ بچپن ہی ہوتا ہے نا، جب شادی ہوتی ہے بندہ سمارٹ ہوتا ہے، چھوٹا چھوٹا لگتا ہے، تو اب یہ نا یہ بچوں نے بھی نہیں پہنا، کسی نے بھی نہیں پہنا۔ بچے کہتے ہیں کہ ماما آپ کا گفٹ ہے تو آپ پھر اس کو نا اپنی جو ہے نا اپنے ساتھ سنبھال کے رکھیں، تو میں کہا ہاں جی یہ تو ہے نا میری دوست نے مجھے دیا ہوا ہے، تو میں نے اس کو ضائع نہیں کرنا۔ تو انشاءاللہ پھر کبھی بچوں کو ضرورت پڑی تو میں تو کہتی ہوں بچوں کو پہن لیں، لیکن یہ نہیں پہنتے۔ اچھا جی، آج نا آپ نے آج کا جو میری اتنی اچھی دوست کی جو گفٹ دیکھ کے نا آپ نے ضرور لائک کرنا ہے، مجھے بتانا ہے آپ نے کہاں سے مجھے کمنٹس کیا ہے اور کہاں سے مجھے لائک کیا ہے،
بتایا کریں یہ بھی ساتھ اپنی جو کیا کہتے ہیں نا بتایا کریں ہم کہاں سے بات کریں. ابھی یہ بھی جو میں نے رکھا ہے نا کرتا یہ بھی اس کا بھی کسی دن آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. چلیں جی ملتے ہیں اسی کے پارٹ 2 میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.